یا اللہ ہم نے توبہ کی ہے ہمیں معاف فرما دے، ہم نے توبہ کی ہمیں معاف فرما دے۔ یا اللہ آج ہم امت بننے کا عہد کرتے ہیں، یا اللہ ہمیں فرقہ واریت نے توڑ دیا ہے، ہم ایک دوسرے کے دشمن بن چکے۔ اے اللہ ہم کس کے آگے جا کے اپنا دکھڑا بیان کریں، کس کو اپنی فریاد سنائیں؟ یا اللہ ہم لٹا ہوا قافلہ ہے، ہم بازی ہارے کھلاڑی ہیں، ہم ہار چکے ہیں، ہم تیری وجہ سے پکارتے ہیں، ہم دکھی بھی ہیں، ہم ڈرے ہوئے ہیں، اپنے ملک میں رہ کے امن کوئی نہیں ہے۔ عزت دار بچیوں والے ڈرتے ہیں کوئی بھیڑیا نہ آ جائے، کوئی بھیڑیا نہ آ جائے، یہ اپنے ہیں، یہ خنجر اپنوں کے ہاتھ میں ہیں، سینے بھی اپنوں کے ہیں، خنجر بھی اپنوں کے ہاتھ میں ہیں۔ یہ لٹیرے یہودی نہیں ہیں، یہ رات کے لٹیرے، یہ ہمارے ہی بھائی بیٹھے ہیں، یہ خنجر اتارنے والے ہمارے ہی بھائی بیٹھے ہیں، یہ بوریوں میں لاشیں بند کرنے والے ہمارے ہی ہیں۔ آ جانا، ہم بے بس ہیں، تو بے بس نہیں، ہم لاچار ہیں، تو لاچار نہیں۔ تو جو اس بڑھیا کا واسطہ نہ دوں میرے اللہ، جو تیرے نبی نے ہمیں کم حدیث سنائی ہے کہ ایک بڑھیا بنی اسرائیل کی، اس کا جھونپڑا تھا، بادشاہ نے محل آگے بڑھایا تو جھونپڑے کو گرانے کا حکم دے دیا، بڑھیا موجود نہیں تھی، واپس آئی، اس کا جھونپڑا ملبے کا ڈھیر تھا، اس نے کہا یہ میرا جھونپڑا کس نے گرا دیا؟ لوگوں نے کہا بادشاہ نے گرا دیا۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر کہا تھا، اے میرے اللہ میں موجود نہیں تھی، تو موجود تھا، میں موجود نہیں تھی۔ اگر ہم بھی بدل تو نہیں آجا، آیا تجھے تیرے حبیب کا واسطہ، تجھے تیرے حبیب کے آنسوؤں کا واسطہ، آجا آجا۔ تو نے اس بڑھیا کی فریاد پر بادشاہ کو اس کے محل سمیت زمین میں دھسا دیا تھا، آیا ہمیں بھی ہمارا بازو پکڑ لے، اس مجمع کو قبول کر لے، اس مجمع کو قبول کر لے، پورے لاہور شہر پر رحمتیں اتار دے، پورے ملک پر رحمتیں اتار دے۔ مرد عورتوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں، ان کے اندر کی فریادیں قبول فرما لے، اس مسجد کو آباد کر دے، اس کے بنانے والوں کی قبروں کو ٹھنڈا کر دے۔